ओ कौन? क्या आज तक फोन नहीं उठा रहा है यार। गाड़ी में था भाई। हाँ वो मैं कह रहा, मैंने कहा अब मैं फ्री हूँ तो अजरत फोन नहीं उठा रहे हैं यार। कौन बोल रहे हैं आप? मेरी बात हुई थी शायद, वो बिलाल हाफिज साहब है ना। अच्छा। हाँ तो उन्होंने कहा था कि अपना नंबर दो, तो मैंने लिए थे, तो उन्होंने शायद आपको दिए हैं, आप क्या अच्छा इनसे बात कर हाँ। लीजिए। क्या बात हुई थी उनसे? उनसे जो कुछ नहीं बात हुई थी, ऐसे ही मैंने एक वीडियो पे कमेंट डाली थी थोड़ी सी, तो उन्होंने मेरे को रिप्लाई करा था उस मसले पे, तो थोड़ा ऐसे ही बोल रहे थे कबर पुजारी ये ना वो नहीं ये ना को, अंडरस्टैंड बोल रहे थे, तो मैंने फिर उनको थोड़ा जवाब दिया, तो उन्होंने कहा कि चलो बहस करो, आओ बात करो, नंबर दो, मैंने तो क्या दो नंबर। क्या क्या नंबर कमेंट दिया था सर। आपका? मेरा कमेंट तो मैं भूल गया हूँ, बहुत सारी बातें कर रखी है मैंने कमेंट में तब। बाकी हाँ मेरे को ये ध्यान है कि उन्होंने ये सब कहा था कबर पुजारी ने ये ना वो ना, तो मैंने कहा भाई साबित करो अगर हम कबर पुजारी है, तो उनसे यूँ कहा था मैंने। अच्छा इसमें क्या है गुलफाम भाई, हम्म। एक कबर पुजारी के मुतालिक जो है हम्म। एक किताब है यानत व इस्तियानत की शरई हैसियत। जी पीर नसीरुद्दीन गोरलवी किताब है। जी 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 अल्हम्दुलिल्लाह है मेरे पास। हाँ बोले है आप। ना? तो खोले ना, सफ़र नंबर 36 खोले ना आप लोग। कबर नहीं कबर नहीं, अभी अभी नहीं है, अभी मैं लगा रहा था जब तो आपने फोन नहीं उठाया ना, अब तो मैं थोड़ा घूमने के हिसाब से आ गया था, आपका यहाँ फोन आया। आप लोग जाते हैं ना कबर पे और कबर वाले से मांगते हैं ना? जी। कबर वाले से मांगते हैं ना आप लोग? नहीं वो तो आप बताएंगे ना, आपने तो मतलब क्या मतलब किसी के दिल में देखा है कि वो उनसे ही मांग रहे हैं। नहीं, आपसे हम पूछ रहे हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। मैं तो उनका वसीला से दुआ करता हूँ, मैं बिल्कुल जाता सही हूँ बात। अल्हम्दुलिल्लाह कबर मजार, कबर तो क्या मजार पे जाता हूँ, हाँ और मैं उनके वसीले से दुआ करता हूँ। बिल्कुल सही बात है, ये सही है। वसीले वसीला से सही है। अल्लाह वाले के वसीले से मांगना चाहिए। बिल्कुल, तो फिर ठीक है। और वहां जाने से क्या मतलब, कोई शिर्क है कि नहीं, हराम है, क्या है वो मालूम पड़ेगा। हाँ असल में गुलफाम भाई, हाँ। कब्र पे जाने के मुतालिक जो फ़ज़ाइल आमाल है ना, हम्म। जो तबलीग वाले अक्सर साथ में ले जाते हैं, साथ में पढ़ते हैं ना, हाँ हाँ। उसमें लिखा हुआ है। वसाइल अमल किसकी किसकी मेरी किसकी छपी हुई। फ़ज़ाइल आमाल शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह की लिखी हुई किताब है, हाँ। जो दावत तबलीग वाले उसको पढ़ते हैं। और अक्सर दावत तबलीग वाले घर में किताब हो रही होती है तालीम के लिए। जी ठीक है। तो जी। उसमें कब्र की ज़ियारत पे लिखा है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है कि कब्र पर जाया करो, आखिरत याद आएगी। तो तबलीग वाले देवबंदी जो है ना गुलफाम भाई, कब्र पे हाँ। जाने से, अल्लाह वाले की दरगाह पे जाने से इनकार नहीं करते ना, मना करते हैं। अब मैं एक सवाल आया मेरे दिमाग में आपकी बात से। जी आपने कहा कबर पे जाया करो आखिरत की याद आएगी, ये हदीस है, ठीक है। जी। अब मुझे एक बात बताएं आप, क्या आम कब्रों की बात होगी इसमें या वलियों की बात होगी। आम कब्रों पर। क्योंकि आम आम कब्रों पर। कब्रों की है ना, जी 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 जी। क्योंकि वलियों की कब्रों पे तो आखिरत की याद करने के लिए कोई नहीं जाएगा यार। क्यों नहीं जाएगा उनकी कब्र से भाई? आखिरत का क्या सवाल। असल में देखो गुलफाम भाई, हाँ। ये ओली हमने ये किया है, जाहिर किया है कि ये ओली है। हालांकि देखा जाए कि तमाम मोमिन जो है अल्लाह के वली हैं। जी कुरान पाक आयतुल कुर्सी है ना, आयतुल कुर्सी, जी। उसके बाद वाली एक आयत छोड़ के दूसरी आयत पढ़ो, अल्लाह वलीयुल्लज़ीना आमनू। अल्लाह वली है मोमिन का। तो अल्लाह तबारक व तआला खुद वली बता रहा है मोमिन का। तो मोमिन जो भी ईमान वाला है वो अल्लाह का दोस्त होता है, दुश्मन नहीं होता है। ठीक है। तो ये तो कुछ लोगों ने इसको तकसीम किया है कि भाई ये वली का मज़ार है, ये गैर वली का। अब दूसरी बात, अब बताएं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम को जो इंकिशाफ हुआ और ऊँटनी बिदकने लगी, साहबा ने पूछा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी ऊँटनी क्यों बिदक रही है? तो अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम फरमाया कि दो कब्र वालों का अजाब हो रहा है। हाँ एक बिल्कुल सुनिए। फिर उसमें क्या हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतरे ऊँट में से, ऊँटनी से, और खजूर की टहनी को वहाँ से उतारा और दो चीरा करके दो कब्र में गाड़ दिया। हाँ। इसकी एक वजह उलमा ने बताई कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की मुआजिज़ा थी कि इसकी वजह से कब्र वाले के अजाब में तखफीफ हुई। नहीं दूस, हजरत हजरत मेरी मेरी आप बात नहीं समझे। नहीं मैं क्या बोलता हूँ, सुनो ना आप। हाँ जिस ठीक है तरह ठीक अब होता है वहाँ, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जो आप लोग फूल चढ़ाते हैं, उसी हदीस को आप लोग हुज्जत बनाते हैं कि अल्लाह के नबी ने ऐसा किया था, इसलिए फूल चढ़ाना कब्र में जायज़ है। तो बताएं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जो वहाँ किया था वो किस पर किया था? जिस पर अजाब हो रहा था, अल्लाह के वली पर। है। जी। अल्लाह के वली की कब्र पर तो अल्लाह के ने चढ़ाई नहीं थी। इस पर अजाब और इस पर आप लोग कहाँ चढ़ा रहे हैं जी? अगर वहाँ पे 100 कब्रें हों, एक जी अगर आपके ओली का नाम से कब्र बना दिया हो, तो वो कब्र वाले को तो कोई पूछते नहीं है, एक ही इन्हीं के पास आते हैं, यहाँ पे ज़ियारत करते हैं, यहाँ पे दुआ मांगते हैं, यहाँ पे अगरबत्ती चढ़ाते हैं, इल्ला माशा अल्लाह। तो ये उनके साथ तो नाइंसाफ़ी हुई ना।
بھائی اللہ سب مسلمان ہیں، سب صاحب ایمان ہیں، سب اللہ کے ولی ہیں، تو ایک کو کیوں الگ کر دیے؟ تو غیر یہ تو غیر یہ ہے، تو یہ نہیں ہے، انصاف نہیں ہے۔ تو اب میں دوسری بات، آپ کے یہاں آپ کے لوگ کا عقیدہ ہے کہ وہاں جا کے اللہ والے سے اولاد مانگتے ہیں، بیماری شفا مانگتے ہیں، کیا کیا مانگتے ہیں، اور آپ بول رہے ہیں کہ ہم نہیں مانگتے۔ آپ نہیں مانگتے، صحیح، اچھی بات ہے، پھر آپ کا عقیدہ صحیح ہے، ٹھیک ہے، لیکن جو لوگ مانگتے ہیں اس کو قبر پجاری کہتے ہیں ہم۔ میری بات سنو آپ۔ جیسے یہ تو میں نے ایک وجہ کی کہ میں نہیں مانگتا ہوں، اچھی بات ہے لیکن نا۔ اگر میں مانگوں تو کیا حکم ہوگا مجھے وہ بتا۔ ہاں وہی بتا رہا ہوں، اگر آپ مانگیں گے تو یہ اعانت و استعانت کی شرعی حیثیت کتاب کے اندر صفحہ نمبر 36 پر لکھا ہوا ہے، قبر میں مدفون شخصیت بظاہر میت کے حکم میں ہے، اور بے روح ہونے میں اس کی بتوں کے ساتھ مماثلت بھی پائی جاتی ہے، یعنی مشابہت، جیسا بت اور صحیح، لہٰذا تمہارا اس انداز سے اہل قبور کو مخاطب کرنا، یعنی قبر والے کو، ایسا ہی ہے جیسا ایک پجاری کسی بت کے سامنے اپنی التجائیں پیش کرتا ہے۔ نہ بت اس کو جواب دے سکتے ہیں، نہ اہل قبور۔ اہل قبور لکھا ہے، اور اہل قبور میں قبر والے میں انبیاء بھی آ گئے، قبر والے میں صحابہ بھی آ گئے، قبر والے میں شیخ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ اجمیری بھی آ گئے، غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ بھی آ گئے۔ تو قبر والے سے مانگنا ایسا ہے جیسا کوئی بت کے سامنے اپنی التجا پیش کرتا ہے، نہ بت اس کو جواب دے سکتے ہیں اور نہ اہل قبور۔ لہذا جس صورت میں زائر کی پجاریوں اور اہل قبور کی بتوں سے مماثلت پیدا ہو جانے کا امکان ہو، تو اس صورت سے بھی ایک موحد کو، یعنی توحید پرست کو، کلمہ گو کو اجتناب کرنا ضروری ہے، جی ٹھیک ہے، یہ اسی وجہ سے منع کرتے ہیں بھائی۔ ابھی ایک سیکنڈ رکو، میں آپ کو کچھ دیتا ہوں، تھوڑا موبائل بند کر دو۔ تو میری بات سننا ذرا جی، مدد صرف قبر والوں کی ہی سے یا پھر کسی سے بھی نہیں مانگ سکتے؟ پہلے یہ بھی وضاحت کر دیں، قبر والے ہی یا کسی سے بھی؟ اہل قبور کہہ دیا وہاں پہ بھائی، اہل قبور کسی سے بھی نہیں مانگنا چاہیے لکھا ہے، اس میں سب آ گئے، میں نے کہا نا ابھی آپ کو کہ وہاں سب آ گئے اس کے اندر۔ آپ سمجھے نہیں۔ جیسے میں بتاؤں، اگر میں کہیں، جیسے میں کہیں ہمارے یہاں گھومنا آیا، میں یہاں بیٹھا ہوں، ٹھیک ہے، مجھے یہاں کوئی پریشانی پریشانی آتی ہے تو میں یہاں بیٹھ کے کہوں یا اللہ کسی فرشتے سے ذریعے میرے کو مدد پہنچا، تو یہ صحیح ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اچھا، اس میں ایک سوال یہ ہے کہ اللہ کہاں چلا گیا؟ کیا اللہ کہاں چلا گیا؟ کہاں چلا گیا؟ ہاں، اس میں مدد میں ہاں، آپ اللہ سے مدد، اللہ مدد کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اللہ سے مدد کر سکتے ہیں، یہ اس میں بات تو یہ ہے ہی نہیں۔ اللہ کیا جو بیچ میں لا نا، اللہ سے مدد کی تو کوئی بات ہی نہیں ہو رہی۔ اچھا، بات یہ ہو رہی ہے غیر اللہ سے مدد۔ جی وہی تو پوچھ رہا ہوں میں کہ گلفام بھائی، آپ لوگ غیر اللہ سے مانگنے پر اتنا زور دیتے ہیں، بحث کرتے ہیں، جھگڑا کرتے ہیں، جبکہ قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید، کہ میں تمہارے رگ جان سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، جب بندہ آپ سے پوچھتا ہے، میرے بندے، کہ کہہ دے اسے کہ میں بہت قریب ہوں، وَجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، جب بھی مجھے پکارتے ہیں میں ان کی سنتا ہوں۔ یہ دو آیت، ٹھیک ہے۔ سب سے قریب کون ہے؟ اللہ ہے، نہ نبی ہے، نہ فرشتہ ہے، نہ غوث ہے، نہ قطب ہے، نہ ولی ہے، ٹھیک ہے، یہ ثابت ہو۔ دوسری بات، اللہ فرماتا ہے وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمان زمین کی تمام خزانے کس کے قبضے میں ہے؟ اللہ کے قبضے میں ہے، نہ نبی کے قبضے میں، نہ ولی کے قبضے میں، نہ پیر فقیر کے قبضے میں، نہ فرشتے کے قبضے میں، اللہ کے قبضے میں ہے، ٹھیک ہے۔ وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، یہ غیب کی چابی اللہ کے پاس ہے۔ اب گلفام بھائی یہ تھوڑی، یہ دیکھو، یہ بحث سے ہٹ کر کے تھوڑا ہنس کے ذرا سوچو کہ سب سے قریب اللہ اور تمام خزانے کا مالک اللہ، اس کے علاوہ اللہ سے زیادہ قریب کوئی نہیں ہے، خزانے کا مالک کوئی نہیں ہے۔ جو قریب ہے خزانے کا مالک، اس کو بھول کر کے، اس کو چھوڑ کر کے کسی اور سے مانگنے کی ضرورت پیش کیوں آئی، اور اس میں جھگڑا کیوں اس میں شروع ہوا؟ یہ سوال ہے۔
اب مجھے آپ یہ بتائیں سورۃ تحریم کے اندر جی اللہ یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ خدا اور جبرائیل تمام ایمان والے نیک تمہارے مددگار ہیں؟ دیکھو یہ گلفام بھائی، ہاں وہ جو ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما وان تظاہر علیہ فان اللہ هو مولا وجبریل وصالح المؤمنین. آپ بتائیں کیا مولا کا مطلب صرف مددگار ہوتا ہے؟ نہیں، ہاں، پھر مددگار کیوں مانا لیا آپ نے؟ مددگار بھی ہوتا ہے نا، ہیں؟ مددگار بھی ہوتا ہے نا. ہاں سنیں نا، یہ مولا کا مطلب صرف مددگار نہیں ہوتا، مولا کا مطلب دوست ہوتا ہے، مولا کا مطلب ساتھی ہوتا ہے. سنیں میری بات سنیں، جب مولا کا کئی مطلب آتا ہے تو پھر یہ معنی کو مددگار لے کر کے، پھر میرا سوال یہ ہے اللہ کے علاوہ، اللہ سے ہٹ کر کے کسی اور سے مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ فرماتا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. اے انسان، کس چیز نے تمہیں اپنے کریم رب سے ہٹنے پر مجبور کیا؟ کس نے مجبور کیا؟ اللہ شکایت کر رہا ہے بندوں سے، جبکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہٹ کر کسی اور سے مانگنے پر اللہ غضبناک ہوتا ہے، اللہ غصہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ہمارا عقیدہ اللہ سے مانگنا اور اللہ کی ولیوں سے وسیلہ لینا، یہ عقیدہ ہے. تو وسیلہ لینا، لیکن اللہ کو چھوڑ کر کے، اللہ سے ہٹ کر کے، اللہ کو بھول کر کے جو سب سے زیادہ قریب ہے، جو دور ہے، اس کے پاس جانا. اللہ کو چھوڑ کر جو تمام خزانے کے مالک ہے، ایسے بندوں کے پاس جانا جو خزانے کا مالک نہیں ہے، ضرورت کیوں پڑی؟ میرا یہ سوال ہے. یہ سوال کا جواب آج تک کوئی دے نہیں سکا گلفام بھائی، کوئی دے نہیں سکا آج تک کہ کیا ضرورت پیش آئی، ضرورت کیوں پیش آئی اللہ کو چھوڑ کر کے. اللہ کو مانگو، اللہ قریب ہے، خزانے کا مالک وہی ہے. اللہ نہ دینے سے نہ مانگنے سے اللہ ناراض ہوتا ہے، اور دے کر اللہ خوش ہوتا ہے. بندہ جب مانگتا ہے اللہ خوش ہوتا ہے، بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے. اللہ کہتا ہے کہ مانگو مجھ سے، تمہیں کیا ضرورت ہے؟ پھر کیوں؟ اچھا قرآن پاک کی ایک آیت پیش کر دیں یا حدیث پیش کر دیں کہ اللہ نے، سننا میری بات سننا، کہ اللہ کا فرمان پیش کر دیں، اللہ نے کہا ہو کہ میرے علاوہ غیروں سے مانگو. اب بتائیں گلفام بھائی، سوچنے کی بات ہے. ایمان والے اب میری سن لو نا یار. جی نہیں، آپ بولو، میں خاموش ہو جاؤں گا، کوئی بات نہیں. آپ سن رہے ہیں اس لیے بول رہا ہوں میں. نہیں وہ کچھ نہیں، آپ بول رہا ہوں میں سن رہا ہوں، ٹھیک ہے، اچھا لگ رہا ہے مجھے بھی. لیکن اب میرے کو بولنے دو نا آپ. جی ہاں بولے. میرے کو آپ نے آپ ٹھیک سے وضاحت نہیں کی چیز کی. میں پوچھ رہا تھا آپ سے کہ خدا نے یہ کیوں کہا کہ خدا اور جبرائیل تمام ایمان والے نیک لوگ تمہارے مددگار ہیں اور کل فرشتے مددگار ہیں. اچھا میں آپ کو وہاں پہ بتا دیا. جی میں نے آپ کو گلفام، میں نے آپ کو بتا دیا کہ مولا کا مطلب مددگار نہیں ہوتا، صرف مولا کا مطلب دوست بھی ہوتا ہے. مولا کے کئی معنی ہیں، تو آپ نے صرف مددگار کیوں لے لیا؟ اچھا ٹھیک ہے، کیا اللہ سے ہٹنے کے لیے؟ نہیں، آپ نے خود مانا کہ ایک معنی نہیں ہوتا، بات ختم ہو گئی نا. اللہ سب سے قریب ہے، اللہ تمام خزانے کا مالک ہے، تو اللہ کے پاس کیوں نہیں مانگتے ہیں؟ دوسری بات، آپ کا عقیدہ یہ بھی ہے، آپ لوگ کیا کرتے ہیں کہ اگر اللہ والے سے کچھ ملنے کا نظر نہ آئے آپ کو، تو اللہ والے کو دھمکی دیتے ہیں کہ اگر مجھے نہیں دو گے یہ چیز تو تمہاری ولایت چھین لوں گا. بتائیں ولایت چھیننے کا ولایت کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے. ولایت چھین لوں؟ ہاں. کس کی کہہ رہے ہیں؟ کس کی کہہ رہے ہیں آپ؟ آپ لوگوں کا عقیدہ یہ ہے. ہمارا عقیدہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ جال حق کے اندر. جال حق کس ہاں، کی لکھی ہوئی ہے؟ احمد یار خان نہیں مینے. نہیں، آپ نے آدھی بات پیش کی ہوگی. آپ نے آدھی بات پیش کی. مکمل پیش کر دوں؟ مکمل بتائیں. ہاں اس کے بعد چلو اب اگر کتاب کی بات ہو رہی تو پھر میں بتاتا ہوں. اس کے دے دوں آپ کو میں. بتائیں گستاخی نہیں اللہ والے کی. اللہ سے چھوڑ کر کے اللہ والے سے مانگیں گے تو یہی حالت ہوگی نا بھائی. دھمکی دینا پڑے گا اللہ والے کو نہیں ملے تو. عجیب ہے آپ لوگوں کا حال یار. اتنے گر گئے آپ لوگ اللہ کو چھوڑ کر کے، خود غرضی میں، اغراض پرستی میں اور مطلب پرستی میں. پھر میں بھی ایک کتاب پیش کر رہا ہوں، آپ کیا کرتے ہیں میں بھی دیکھتا ہوں. ہاں دیکھ رہا ہوں. جال حق میں، جال حق صفحہ نمبر کون سا ہے یہ دیکھ رہا ہوں میں. اللہ کو دھمکی دے، اللہ کے نبی کو، اللہ ولی کو دھمکی دینے لوگوں میں ذرا کھول کر رہا ہوں. اچھا مجھے میسج کریں آپ. مجھے میسج کریں میرے پرسنل پہ.
इसी नंबर पर भी बात चल रही है इस पे? हाँ इसी पे मैं कुछ वही पूछना चाहता कि भाई क्या ज़रूरत पड़ी आपको कि अल्लाह को छोड़कर ही गैरों से मांगते हैं आप लोग, क्या वजह है समझ में नहीं आता है, कोई जवाब दे नहीं पा रहा है आज तक, क्या ज़रूरत पड़ी पहले बात को मुकम्मल कर ले। हैं? मेरे को बीच में कुछ बोला है। मतलब जवाब नहीं दोगे आपके सब जवाब सवाल का मैं जवाब देते जाऊँ, लेकिन आप मेरे एक सवाल जवाब नहीं देंगे आप। तुम भी तो करोगे आपकी बात। मैंने जो सवाल किया आपने मुकम्मल ही नहीं की। मैंने कहा अभी किसी मुहद्दिस देखें का मैं नाम पता है जिसने वली मैसेज किया, वली मुझे का मैसेज हो, किया, माने- मुझे मैसेज किया आपने, जी कर दिया मैंने, हाई लिखा है मुझे मैसेज किया आपने? जी, अभी किया है इस नंबर पे। हाँ कहाँ देखें, ये देखें लाइट चालू कर लेते हैं। ये गुस्ताखी है कि नहीं, अल्लाह वाले की तौहीन है कि नहीं, कि अल्लाह वाले से ये देखें निशान लगाया है, ये देखें जी सफ़ा नंबर 190 है 19। आपका नेट बंद है क्या? नेट चालू है, वो मेरा कॉलिंग पे थोड़ा काम वो नहीं करता है। हाँ मैं भेजा हूँ, पर्सनल मैंने उसमें डाला है, टेक्स्ट में डाला है। इसमें तो नहीं जाएगा, मैं भेज दिया हूँ लेकिन पहुँच चुका है, लिखा है यहाँ पे, वो नहीं फिर आएगा नहीं, वो मैं कह रहा हूँ। यहाँ लिखा है, सो यहाँ लिखा है फिर सैयदी अहमद बिन उलवान को फिर दुआ पढ़े, ऐ मेरे आका अहमद बिन उलवान, अगर आपने मेरी चीज़ न दी तो मैं आपको दफ्तर औलिया से निकाल दूंगा, बस खुदा ताला उसकी गुमी हुई चीज़ उनको बरकत से मिला देगा। अस्तगफिरुल्लाह, ये धमकी दे करके मतलब परस बन गए आप लोग अल्लाह से हट करके। जी अब मुझे अब मैं भी कुछ भेज रहा हूँ आपको, उसका भी थोड़ी वजाहत कर दें। हाँ जी बराइनुल कातिया तो आपकी किताब है। हाँ जी मौलवी खलील अहमद अम्बेडकरी जी की लिखी हुई है जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इसका सफ़ा 273 खोल लें आप। हाँ क्या है उसमें? उसमें लिखा है अल्लाह ताला भी झूठ बोल सकता है, ये मुमकिन है। हवाला भेजें, ये जो जुमला नहीं हुआ तो अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है, सुन मेरे मैं अब बोल दिया ना, अब खामोश हो जाओ, अब बोल दिए खामोश हो जाओ। अगर ये जुमला ना हो अल्लाह झूठ बोल सकता है तो बेरेलवी छोड़ दोगे? क्या छोड़ दोगे? बेरेलवी छोड़ दोगे? आप पहला पेश तो कर दें हमारा, अरे आप बोल रहे हैं, हवाला आप दोगे ना। अगर हुआ तो, अगर ये जुमला हुआ कि अल्लाह झूठ बोल सकता है, मैं देवबंदिया छोड़ दूंगा। चलो ठीक है, ठीक है चलो हवाला भेजो। पक्का हवाला दे रहा हूं। पक्का गुलफाम भाई पक्का? हाँ पक्का, मैं तो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, आप भी कर लो। करो। ये अहमद रजा का अकीदा है ये, कौन सा? ये जो आप बोल रहे हैं फतवा रजविया के अंदर। देखूंगा, मेरे को इसका इल्म नहीं, इस चीज का मेरे को मालूम नहीं, अभी तक मेरे आंखों के सामने आया फिर नहीं। क्यों छेड़ रहे हो यार, जिसका इल्म नहीं तुमको यार, ये चीज तो ये चीज इसका मेरे इल्म सामने नहीं है, आई नहीं ना। समझे हैं? ये चीज मेरे सामने नहीं है, अब मैंने आपको भेजा, वो आप बताना मुझे। मैंने कहा आपसे कि मौला का मतलब, मैं कह रहा हूँ आपको कि लुगत में और भी मिल जाएंगे। हाँ हाँ चलो ठीक है, अगर लुगत में मिल जाए तो फिर इसको अकीदा नहीं बनाना चाहिए। अगर लोग कई माना हो तो इसका अकीदा होता है क्या? ये अकीदा है अल्लाह से, अल्लाह के अलावा गैरों से मांगना, गैरुल्लाह से, ये अकीदे में शामिल है, ये अकीदे में हैं? आप पहले बात मुकम्मल कर लेना, फिर बोलूंगा। ये असल सवाल है, ये मेन मुद्दा है। गैरुल्लाह से मांगना क्या अकायद में शामिल है हमारे? हाँ हाँ बिल्कुल, गैरुल्लाह से मदद मांग सकते हैं। आप पहले मुकम्मल बात करें मेरी, फिर मैं बोलूँ कि आप बीच में बोलेंगे और नहीं नहीं नहीं, नहीं जब भाई पूरा मुकम्मल खुलासा नहीं तो किस तरह बात करेंगे भाई? नहीं आप अल्लाह से गैरुल्लाह के अलावा अल्लाह से मांगना ये अकायद में शामिल है? हमारे अकायद में हैं? हमारे अकायद में ना। हाँ तो मैं उसकी पूरी बात बताऊं उससे पहले बताओगे तो आगे बात बढ़ेगी ना, किस तरह बात बढ़ेगी? तुम्हारा क्या अकीदा है अल्लाह से, अल्लाह गैर से मांगने मुतालिक? तुम बताओगे नहीं, बात कहाँ नतीजा कहाँ किस तरह पहुंचेगा? ये देखिए आप बोलने ही नहीं दे रहे हो यार। हाँ तो बोलो कोई बात नहीं, मैं कहाँ मना बोल रहा हूँ, आपको नहीं बोल दूंगा मैं कब बोला आपको? तो मैं ये कह रहा हूँ हमारे अकायद में ये है गैरुल्लाह से मदद, यानी किसी वलियों को ही ले लेते हैं, किसी वली के मजार पे मैं गया। अरे मैं वो तफसीर मत करो, मेरे पास टाइम नहीं उतना, अजान का टाइम होने जा रहा है। अब मुझे इतना पूछ रहा हूँ आपसे मैं, ठीक है काम करो, आप वली मगरिब बात फिर नहीं यार इतना बता दो, तुम्हारा अभी किससे पूछोगे? गैरुल्लाह से मदद मांगना तुम्हारे धर्म में अकायद में से है? हाँ तुम्हारा मसलक, तुम्हारा धर्म, मजहब, तुम्हारा मुजद्दिद ने खुद कहा है। हैं? क्या है? अरे क्या पूछ रहा हूँ, क्या अकीदे में से? हाँ तो हमारा अकीदा है ना, गैरुल्लाह से बिल्कुल मदद मांगते हैं। आप दलाइल पेश करो, क्या है पहले, वो हराम है, शिर्क है, क्या है पहले वो पेश करो। चलो आपने कह दिया
کہ اللہ سے مدد مانگنا آپ کے یہاں جو ہے یہ عقائد میں سے ہے. اللہ سے مدد، غیر اللہ سے مدد مانگنا. ہاں غیر اللہ سے مدد مانگنا ہمارا عقائد میں. چلو میں نے کہا مانا، اب میرے کو پہلے یہ بتاؤ اگر میں مانوں نہیں جب تک نہیں مانو کیوں ڈر رہے یار گلفام بھائی؟ ٹھیک ہے ایک کام کرو آپ پوچھ لو، آپ کسی سے آپ پوچھ لو. شرک ہے، بدعت ہے، حرام ہے، کیا ہے کچھ پہلا حکم تو تو لگا. آپ بتاؤ گے تو نہ بتاؤں گا میں آپ کے یہاں کیا عقیدہ ہے غیر اللہ سے مدد مانگنا. دیکھیے تو رہا ہوں اگر میں نے بھائی مان بحث لی، کرنے آ گئے آپ. ارے میں بحث نہیں کر رہا ہوں، میں آپ کو ایسا لگ رہا ہے باقی ہاں. میں بات پوچھ رہا ہوں آپ سے، اگر میں نے کسی غیر اللہ سے مدد مانگی تو میرے اوپر کیا حکم لگے؟ ارے میں پوچھ رہا ہوں، وہ تو پوچھ رہا ہوں کیا سمجھ کے عقائد سمجھ کے مانگ رہے ہیں یا پھر ایسے ہی مانگ رہے ہیں؟ ایسے ہی مان لو، چلو عقائد کو ہٹا دو، ایسے ہی مان. مطلب آپ کا عقیدہ نہیں ہے. وہ سب بات کی بات ہے. ارے پھر یار آپ کو آپ سے میں حکم لے رہا ہوں، پہلے حکم تو دیں آپ. نہیں، پہلے آپ اپنا موقف ثابت بتائیں گے پھر میں حکم لگاؤں نا. بغیر موقف کس طرح میں حکم لگا دوں بھائی؟ کیسے لگا دوں میں؟ عجیب تماشا ہے. بتا سکتے ہیں اگر آپ سے کوئی پوچھنا آیا کہ فلاں آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے تو آپ یہ تو کہنا پوچھو گے. نہیں وہ مسئلہ نہیں ہے اس میں تو اللہ کے نبی کی حدیث بالکل واضح ہے. نہیں میں تفصیل نہیں پوچھ رہا، میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ بات یہ کہ کوئی پوچھتا ہے تو آپ ڈائریکٹ حکم دو گے نا. کیا نہیں میں ڈائریکٹ حکم نہیں دیتا. میں پوچھتا ہوں کہ بھائی تو نماز کا مسئلہ جو ہے یہ تو قرآن حدیث سے ثابت ہے، نہ پڑھنے والا پر کیا حکم ہے، لیکن غیر اللہ سے مانگنے کا حکم قرآن میں نہیں ہے. نہیں ہے ہمارے پاس یہ دلائل میں تو دلیل پیش کرو. اللہ سے مانگنے کا اللہ نے حکم دیا ہو غیر اللہ سے مانگو، ذرا دلیل دو. کون سی دلیل ہے؟ آپ کوئی کہیں گے ٹائم نہیں میرے پاس. نہیں دلیل دو یار، حوالہ پیش کر دو. اللہ نے کہا کون سی آیت؟ گلفام بھائی خالی آیت پر دو. اللہ نے کون سی آیت میں اللہ نے کہا ہے کہ میرے علاوہ غیروں سے مانگو؟ میرے علاوہ غیروں سے مانگو، یہ کہاں ہے؟ ہاں کہاں اللہ نے کہاں کہا ہے بتاؤ، وہی پوچھ رہا ہوں آپ سے میں. تو یہ تو پھر اب میرے سے سوال ہو گیا، میرا سوال کا آپ نے جواب نہیں دیا نا. ارے یار میں جب آپ مکمل موقف نہیں بتائیں گے آپ کا کیا موقف ہے، میں کس طرح بتاؤں آپ کو؟ میں آپ سے ٹھیک ہے سنا، آپ دھیان سے سنیں، پہلے سن لیں. ہاں میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ اگر میں نے کسی غیر اللہ سے مدد مانگی تو میرے اوپر کیا حکم لگے گا؟ لیکن کیا عقیدہ بنا کے مانگ رہے ہیں آپ؟ دھرم میں عقیدہ ہے کہ عقیدہ نہیں ہے؟ اس لیے پوچھ رہا ہوں نا میں، بتا دو نا. میرا کیا عقیدہ ہے میں آپ کو بتاؤں گا نا. ارے بغیر بتائے میں کس طرح آپ پر حکم لگاؤں بھائی؟ چلو مان لو میں ابھی یہاں کہیں میں جہاں بیٹھا ہوں، اگر میں یہاں بیٹھا ہوں اور بیٹھے اگر میں کہتا ہوں یا غوث اعظم المدد. ارے بیٹھے مانگو کچھ، میں کھڑے سوئے مانگو، کہیں بھی مانگو. تمہارا مجدد پیشاب کرتے ٹوائلٹ سے مانگا، اللہ کے نبی سے مانگا تھا، تو تم بولنے میں تم کو مانگ کے کیا دقت ہے احکام شریعت کے اندر؟ ہمیں بھی پتا ہے کہ بچپن میں کون کس کے سر پہ پیشاب کر کے بناتا ہے. یہ بچپن کی بات نہیں ہے، حج پڑھنے کا وہاں مانگ رہا ہے تمہارا مجدد. گلفام بھائی بچپن کی بات، گلفام بھائی بچپن کی بات حجت نہیں ہے. تمہارا مجدد حج پڑھنے گیا وہاں مانگا بیت الاستیزا کرتے احکام شریعت دیکھو. تو بتاؤ مجھے وہ مانگنے کہاں مانگ رہے ہو؟ مجھے نہیں پتا کہاں سے مانگ رہے ہو، مجھے اتنا بتانا. گلفام بھائی مجھے اتنا بتاؤ کہ تمہارا عقیدہ ہے غیر اللہ سے مانگنا کہ عقیدہ نہیں ہے؟ اتنا بتاؤ. میں اس کی تفسیر جب کروں گا جب میرے کو آپ حکم دو گے کہ میں نے بھی بولا، میں نے کہا استغفر اللہ، میں بغیر تحقیق کے حکم لگا دوں؟ بھائی یہ حکم لگانا بغیر تحقیق کے کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی مفتی بھی لگا نہیں سکتا حکم بغیر تحقیق. میں تحقیق کر رہا ہوں آپ سے، اب بتا نہیں. ہاں میری بات سنیں، میں ابھی یہاں بیٹھے ہوں اور گلی میں بیٹھا ہوں، میں لیٹا ہوں، کچھ بھی کر رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں غوث اعظم المدد، ہاں تو میں کیا حکم لگے گا؟ تو میں پوچھ رہا ہوں کیا عقیدہ بنا کر مانگ رہے ہیں کہ اسے مذاق بنا کے مانگ رہے ہیں؟ چلو عقیدہ لے لیتے ہیں. آپ بہت دیر ماشاء اللہ وہی تو میں پوچھ رہا تھا یار، آپ بتا نہیں رہے. تو آپ کے اعلیٰ حضرت نے اس کے متعلق، آپ کے اعلیٰ حضرت کا یہ ہے، یہ تمہید ایمان بھی ہے اور یہ حسام الحرمین بھی ہے. آپ کے اعلیٰ حضرت نے کہا ہے کہ ہمارا اور دیوبندی کا اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے. کس میں بتاؤ؟ جب عقیدہ نہیں ہے تو اختلاف ختم ہو گیا، اختلاف نہیں ہے. یہ تمہید ایمان مع حسام الحرمین میں، یہ میں حوالہ دے رہا ہوں، رکو یہ دیکھو، یہ حوالہ دے رہا ہوں. علی اصغر بغیر حوالہ بات نہیں کرتا. دیکھو 2 مرتبہ بھیج دیا میں نے. تمہید ایمان ہے، آپ کے اعلیٰ حضرت کے کتاب ہے، یہ صفحہ نمبر 154 میں لکھتے ہیں بیرلوی اور دیوبندی اختلافات کی نوعیت بھی ایسی ہے. یہ دوسری بات ہے کہ عوام کو مغالط دینے کی لیے ایصال ثواب، عرس، 11ویں شریف، نظر و نیاز، میراث شریف، استمداد یہ کیا عقائد میں سے نہیں ہے. اور آپ اپنے مجدد مخالفت کر دی. ہماری اذان ہو رہی ہے مغرب. اب پھر سمجھ نہیں، آپ نے کہا کس چیز کو لو، میں نے کہا میرا عقائد ہے. چلو میں نے حکم مانگا آپ سے، آپ نے حکم نہیں، تمہارا مجدد کو عقیدہ نہیں بتایا، تم نے عقیدہ بنایا ہے.